अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पीडीएम हुकूमत को इक़्तिदार संभाले 1 साल मुकम्मल हो गया है। इस 1 साल में इन्होंने कितनी इंपोर्ट्स घटाई और कितनी एक्सपोर्ट्स भी कम हुई वो आपको बताएंगे, और मजमूई तौर पर पाकिस्तानी मईशत कैसी रही ये आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो इस 1 साल के दौरान डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में पहली दफा 57% कमी वाक़ हुई है। 1 साल के अंदर जो डॉलर 1 साल पहले 10 अप्रैल को 183-84 रुपए का था, वो इस साल 284 रुपए का हो गया, यानी कि 100 रुपए की कमी हुई है। ऐसा कभी तारीख में 1 साल के दौरान नहीं हुआ। फिर 1 साल पहले तक महंगाई 12% थी, अब बढ़कर 35% हो गई है, और आटे का 20 किलो का थैला 3000 रुपए तक जा पहुंचा है। बाकी चीजें तो आप लोग मुझसे बेहतर समझते होंगे। फिर पिछले साल तक पाकिस्तान की जीडीपी 6% के हिसाब से ग्रो कर रही थी, और इस साल ये बमुश्किल 0.2% तरक्की कर पाएगी। 1 साल में 10 गुना की कमी पाकिस्तानी तारीख में कभी रिकॉर्ड नहीं की गई। फिर 1 साल पहले तक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास जो डॉलर के ज़खायर थे वो 10 अरब डॉलर्स थे। प्राइवेट लोगों की बात नहीं कर रहा। इस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास जो डॉलर के ज़खायर हैं वो सिर्फ 4 अरब 20 करोड़ डॉलर्स हैं। पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर महंगा हुआ, रुपया सस्ता हुआ, उस वजह से हमारे जो कर्जों की शरह है उसके अंदर 13,000 रुपये का इजाफा हो गया है। जी हाँ, हमारे ऊपर 13,000 रुपये के इजाफी कर्जों का बोझ आ गया है, सिर्फ 100 रुपया डॉलर महंगा होने की वजह से। सिर्फ ये ही नहीं, शरह सूद जो पिछले साल अप्रैल में 11.75% था, इस साल अप्रैल में 21% हो गया है। इसकी वजह से भी हमारे ऊपर जो कर्जों का बोझ है वो 3,000 अरब रुपये बढ़ा है। डॉलर और शरह सूद को मिला लें तो 16,000 अरब रुपए का 1 साल के अंदर हमारे ऊपर कर्जों का बोझ पड़ा है। इमरान खान के 4 सालों में 20,000 अरब रुपए का इजाफा हुआ था। इस 1 साल में 16,000 अरब रुपए का इजाफा हो चुका है। फिर बात करें एक्सपोर्ट्स की, तो गुज़िश्ता 8 माह जो है, जुलाई सन 2022 से लेकर फरवरी 2023 तक हमारी एक्सपोर्ट्स में 9.5% कमी रिकॉर्ड की गई है। जो 20.6 अरब डॉलर थी, यानी 20.5 अरब डॉलर थी पिछले साल, वो इस साल 18.5 अरब डॉलर है। 2 अरब डॉलर की कमी हमें एक्सपोर्ट्स के मैदान में 8 माह के दरमियान बर्दाश्त करनी हुई है। ये कमी नहीं होनी थी, बल्कि इसमें 2 अरब डॉलर का इजाफा होना था। मजमूई तौर पर एक्सपोर्ट्स के मैदान में हमने 4 अरब डॉलर्स लूज किए हैं। हुकूमत का क्लेम यह था कि पिछले साल उन्होंने एक्सपोर्ट्स से 32 अरब डॉलर्स कमाए और इस साल 38 अरब डॉलर्स कमाने थे, लेकिन जो हालात जा रहे हैं, जो एक्सपोर्ट्स की मिकदार कम जा रही है, उस हिसाब से बमुश्किल हम 28 अरब डॉलर्स की अशियाई एक्सपोर्ट कर पाएंगे। यानी 4 अरब डॉलर्स की कमी पिछले साल से होगी, और टारगेट से 10 अरब डॉलर्स की कमी होगी। पीडीएम हुकूमत ने पाकिस्तान की इंपोर्ट्स भी कम की हैं। जी हाँ, गुज़िश्ता साल की निस्बत तकरीबन 25% इंपोर्ट्स कम हुई हैं। उसके सबब 15 अरब डॉलर्स का एक हुकूमत को कुशन मिला है, लेकिन उस 15 अरब डॉलर की कमी के मुकाबले में 10 अरब डॉलर्स की एक्सपोर्ट्स भी कम हुई हैं। अगर एक्सपोर्ट्स बढ़ती रहती और इंपोर्ट्स इसी तरह कम होती तो हमारे लिए बड़ा बेहतर होता, लेकिन वो 15 अरब मनफी 10 अरब डॉलर, तो हुकूमत को कितना अक्यूमुलेटिव फायदा हुआ? मुश्किल 5 अरब डॉलर का। इसके पैरेलल हमारी रेमिटेंसेस भी घटी हैं, जो दूसरा बड़ा सोर्स होता है डॉलर कमाने का। रेमिटेंसेस में रवा मालियाती साल के 8 माह के दौरान 11% कमी रिकॉर्ड की गई है। पिछले साल ये 20 अरब डॉलर से जायद थी, इस साल 8 माह में ये बमुश्किल 18 अरब डॉलर्स हुई हैं। तो वो 5 अरब डॉलर हुकूमत ने इंपोर्ट्स घटा के बचाया था, उसमें से भी 2 निकाल दीजिए, तो कितना नेट फायदा हुआ?
صرف $3 ارب کا۔ اب اس کے عوض ہوا کیا کہ پاکستان میں تقریباً 80 لاکھ لوگ بے روزگار ہو جائیں گے جون 2023 تک۔ اور یہ خبر کوئی پی ٹی آئی یا کوئی اور لوگ نہیں دے رہے، یہ حفیظ پاشا پاکستان کے اکانومسٹ اور نون لیگ کی وزیر مملکت برائے ریونیو اور خزانہ عائشہ غوث بخش پاشا کے خاوند ہیں وہ دے رہے ہیں۔ جی ہاں، کہ پاکستان میں جو اکانومی کانٹریکٹ ہوئی ہے، امپورٹس پر شدید قدغن لگی ہے، اس کے سبب انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں، ٹریڈنگ بند ہو گئی ہے۔ ہوتا کیا ہے، دنیا کے سارے ملک ہر چیز خود نہیں بنا رہے ہوتے، بہت سارا را مٹیریل امپورٹ کرتے ہیں، اس کو ویلیو ایڈ کرتے ہیں اور ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ مثال دیتا ہوں ویتنام کی۔ ویتنام ٹوٹل ان کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ تقریباً $385 ارب کی ہیں، لیکن اس میں سے $350 ارب کی وہ امپورٹس کرتے ہیں۔ ان امپورٹس کو پھر ویلیو ایڈ کرتے ہیں، مثلا کاٹن منگوا لی، اس سے کپڑا بنا لیا، میٹل منگوائے، اس سے موبائل بنا لیا، پلاسٹک منگوائے، اس سے مختلف چیزیں بنائی۔ تو نیٹ ان کو جو تمام کوشش کے بعد سالانہ $30-35 ارب کی بچت ہوتی ہے۔ اسی طرح پاکستان بھی اپنی ضروریات کی بہت ساری چیزیں امپورٹ کرتا ہے، مطلب کاٹن امپورٹ کرتا ہے جو ٹیکسٹائل میں استعمال ہوتی ہے۔ وہ $1 کی کاٹن جب ہم امپورٹ کرتے ہیں، اس کے بعد ہم $4 کی چیزیں شرٹس کی صورت میں، دیگر صورت میں ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح موبائل فون ہم مختلف اس کے گیجٹس امپورٹ کرتے ہیں یا ان کو اسمبل کرتے ہیں، پھر یہاں سے اس کو اگر استعمال بھی کریں ملک کے اندر تو ہم مجموعی طور پر $2 ارب بچا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح جو امپورٹس شدت سے بند کی گئیں، اس کا نقصان یہ ہوا کہ نہ اسپتالوں میں اچھی ادویات مل رہی ہیں، نہ میڈیکل کا سامان مل رہا ہے، آپریشنز ڈیلے ہو رہے ہیں، فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں۔ ہاں، امپورٹس کو روکنا چاہیے تھا جو کہ غیر ضروری ہے۔ یہاں پر تو تقریباً 80% امپورٹس روک دی گئی ہیں۔ واپس چلتے ہیں مزید چیزوں کی طرف۔ جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ پچھلے سال تک تقریباً 12% کے حساب سے گرو کر رہی تھی، اس کے اندر 8% کمی آ چکی ہے۔ پھر فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پچھلے سال کے 8 ماہ میں $1.3 ارب تھی، اس سال صرف $784 ملین ہے۔ سمجھ لیجئے 50% فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بیرون ملک سے آنے والی سرمایہ کاری میں بھی کمی واقع ہوئی ہے۔ اس کے بعد جو سرکولر ڈیٹ ہے بجلی کے بلوں میں، اس کے اندر بہت اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 8 ماہ کے دوران $419 ارب کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد کہ حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں 50% انکریز کر دی ہے۔ یہ اتنا اضافہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور کچھ چیزیں میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں۔ میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی نہیں صحیح طرح بتا رہی کہ ہیلتھ کارڈ بند کر دیا گیا ہے۔ ہیلتھ کارڈ پورے پاکستان میں کہیں بھی بند نہیں ہوا، یہ اچھی خبر ہے۔ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ نے نگران پنجاب حکومت سے پوچھا تھا تو انہوں نے لکھ کر دیا کہ ہیلتھ کارڈ پنجاب کی نگران حکومت نے بند نہیں کیا، ہر طرف چل رہا ہے، اور میں نے خود بھی چیک کیا کہ ہیلتھ کارڈ بند نہیں ہوا، صرف اس کے خلاف بیانات آئے ہیں، بند نہیں ہوا۔ آج کی ڈیٹ تک وہ چل رہا ہے اور اس کو بند کرنے کی بھی کوئی ڈیٹ نہیں تھی، کہ یہ اچھی بات ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو پی ٹی آئی کلیم کر رہی ہے، حکومت نے 170 ارب کے نئے ٹیکسز لگائے، تو اس میں سے تقریباً 150 ارب روپے کے ٹیکسز تو لگنے بنتے تھے جو سگریٹ کے اوپر اور مشروبات کے اوپر لگے، مثلا کولڈ ڈرنکس کے اوپر لگے، تو وہ ایک عیاشی ہے، وہ ضروریات نہیں ہے۔ سگریٹ کے اوپر تو 150 نہیں 500 ارب کے اور ٹیکس لگنے چاہیے۔ تو یہ وہ حقائق ہے جو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے تھے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ پاکستان کے حالات پر بہتری کرے، ملک میں جلد از جلد الیکشن ہو اور اگلی حکومت آئے، تگڑے طریقے سے ریفارمز کرے اور ہمیں کسی پٹڑی پر چڑھائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔